بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ کون سا کافر تھا جس کے نام سے قرآن پاک میں سورت موجود ہے صحیح جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چچا ابو لہب کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن پاک عربی میں کیوں نازل ہوا صحیح جواب ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی قوم کی زبان عربی تھی ایسے نبی کا نام بتائیں جن کے دادا والد چچا اور بیٹے نبی تھے صحیح جواب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام رمضان کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس مہینے میں سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے صحیح جواب ہے شعبان کے مہینے میں کس واحد خاتون کا نام قرآن پاک میں آیا ہے صحیح جواب ہے حضرت مریم سلام اللہ علیہا وہ کون سی چیز ہے جسے ہم تو دیکھتے ہیں لیکن اللہ نہیں دیکھتا صحیح جواب ہے خواب